ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. ترجمہ: اور اچھے اچھے نام اللہ ہی کے لیے ہیں، تو ان ناموں سے اللہ ہی کو پکارو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے خیریت سے ہوں گے. اللہ سبحانہ وتعالی آپ کو ایمان اور صحت کی بہترین حالت میں رکھے اور ہم سب سے راضی ہو جائے، آمین. الحمدللہ، ہر ویک کی طرح اس ویک بھی انشاءاللہ ہم اللہ سبحانہ وتعالی کے چار مزید نام کو اور اس کی صفات کو سیکھیں گے، اس کے ترجمے کے ساتھ اور اس کی تجوید کے ساتھ. تو میری اس ویڈیو کو آخر تک دیکھنا نہ بھولیے گا، کیونکہ آخر میں ہم آپ کو اس لہ کے ساتھ پڑھاتے ہیں جس لہ میں آپ بہت آسانی کے ساتھ ان ناموں کو حفظ کر سکتی ہیں انشاءاللہ. تو آئیے شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الجبار الجبار الجبار، اس کو الجبار نہیں پڑھنا، الجبار. اس کا ترجمہ ہے بڑا زبردست. نیکسٹ اب ہمارے پاس ہے المتکبر المتکبر المتکبر، ترجمہ بہت بڑائی اور بزرگی والا. نیکسٹ ہمارے پاس ہے الخالق الخالق الخالق، ترجمہ پیدا کرنے والا. لاسٹ ون ہے الباری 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 الباری، ترجمہ ایسا خالق جس کی خلقت میں کوئی نقص نہ ہو، یعنی جان ڈالنے والا. اب آئیے اس کو لے کے ساتھ سنتے ہیں تاکہ آپ بہت اچھی طریقے سے اس کو حفظ کر سکیں. الجبار المتکبر الخالق الباری